غلق والمعلن الحق بالحق وبالقاعد. أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. سلسلے کی یہ دوسری تقریر آپ سن رہے ہیں اور عنوان آپ کو یاد ہے عسکریین صلوات اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد على سلوى. يعني دسویں اور گیارہویں امام کے متعلق جو تفصیلات ہم دینا چاہتے ہیں اس کے لیے ایک مکمل تقریر تمہید کی نظر ہوئی اور یہ دوسری تقریر ہے آیت جس کی تلاوت کی گئی سورہ جاسیہ کی آیت ہے. معنی یہ ہے کہ پھر ہم نے تجھ کو قرار دیا ایک شریعت پر ثم جعلنا کا علی شریعت من الامر ہمارے امر کے ساتھ ہمارے حکم کے ساتھ جو شریعت جس کو ہم نے معین کیا مقرر کیا مقدر کیا نوع انسانی کے لیے قرار دیا ہم نے اس کو تجھ پر. ثم جعلنا کا تجھے قرار دیا ہم نے اس شریعت کے محافظ کی حیثیت سے فتبعہا اسی کی پیروی کرنا ولا تتبع اہواء الذین لا یعلمون اور خبردار ان کی پیروی نہ کرنا جن کو علم نہیں ہے جو نہیں جانتے جو عالم نہیں ہے ان کی پیروی نہ کی جائے. اس آیت کی حد تک آج مجھے صرف
ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھنا ہے کہ ہم نے تجھ کو ایک شریعت پر قرار دیا، ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر، وہ ہمارا امر ہے، فاتبعہا، اس کی پیروی کرنا، ولا تتبع، اور پیروی نہ کرنا، اہواء الذین لا یعلمون، ان کے خواہشات کی جو علم نہیں رکھتے. اس آئے وافی ہدایہ نے پہلے اس حقیقت کو واضح فرما دیا کہ شریعت خود ایک علم ہے، شریعت خود ایک علم ہے، اور وہ علم علم الہی ہے، جس کو چاہتا ہے اس کو خلاق علیم اس شریعت پر معمور کرتا ہے. اسی لیے ارشاد ہوا کہ ان کے خواہشات کی پیروی نہ کرنا جو بے علم ہے. تو شریعت کو عین علم جاننا یہ مقصد قرآن ہے، یہ مقصد قرآن. اور اگر کوئی شریعت سے ہٹ کر کوئی نیا علم پیش کرے، وہ کشف صحیح، مراقبہ صحیح، ذکر صحیح، وجدان صحیح، ذوق باطن صحیح، جو اس کا نام، وہ ہمارے لیے اس واسطے قابل قبول نہیں ہے کہ قرآن اس کو علم نہیں کہتا. فقط یہ کہ علم نہیں کہتا، بلکہ قرآن کہتا ہے احوا، یہ ان کے خواہشات نفسی ہیں، احوا الذین لا یعلمون، جو علم نہیں رکھتے ہیں، یہ ان کے خواہشات نفسی کا نام ہے، خبردار ان کی پیروی نہ. شریعت ایک علم، اور اسی لیے جب شریعت پر کسی کو مامور کیا جاتا ہے کہ تم صاحب شریعت ہو، تو اس کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ عالم ہو، صاحب علم ہو. اس کا علم اتنا ہو کہ ساری کائنات اگر مل جائے اپنے علوم و تحقیقات میں، تو جب بھی اس کے علم کے کسی حصے کو بھی نہ پا سکے. یہ علم ہے صاحب شریعت کا، اور اسی علم کے متعلق قرآن میں ارشاد فرمایا کہ ہم نے جاہلوں کو نبی نہیں بنایا، ہم نے جاہلوں کو نبی نہیں بنایا، فاخترناہم علی علم علی العالمین، ہم نے عالمین میں جو ان کو پسند کیا تھا، تو علم کی وجہ سے پسند کیا تھا، علم کی وجہ سے چن لیا تھا، ان کی استعداد و قابلیت و صلاحیت و ظرفیت کو جب ہم نے علم سے معمور کر دیا، اس وقت ہم نے ان کو نبی بنایا. شان نبوت یہ ہے کہ اس میں شائب جہالت نہ ہو. تو اب دنیا ہزار مرتبہ نبی کو امی کہے، مگر نبی جاہل نہیں ہے، اور لاکھ مرتبہ دنیا یہ کہے کہ اس نے کسی کے سامنے زانو یا دفتہ نہیں کیا، تو بھی حصول علم کا وہ ذریعہ جو نبی کو حاصل ہے، وہ غیر نبی کو میسر نہیں ہے.
یعنی اس کو علم لدنی حاصل ہے، اسی علم لدنی کے ساتھ وہ صاحب شریعت قرار پاتا ہے. تو کل عرض کر چکا ہوں، اب سلسلہ یہ ہے کہ وہ شرع لکم من الدین ما وصا به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ. یہ صاحبان شریعت پانچ پیغمبر گزرے، ایک تو، ایک نوح، ایک ابراہیم، ایک موسیٰ، ایک عیسیٰ. ان سے کہہ دیا گیا کہ دین کو قائم کرو، دین ایک ہے، اس میں تفریق نہیں ہے، مدارج شریعت ہیں جیسے کہ مدارج تربیت انسان ہے کہ کسی جماعت سے کسی جماعت تک انسان کو پہنچایا جاتا ہے. ہر نبی اپنے دور میں آ کر یہ شریعت کا درس دیتا ہے، دوسری شریعت انسان کو اور کامل کرتی ہے، یہاں تک کہ دور خاتم آیا. دور خاتم ملحق ہے قیامت سے، دور خاتم ملصق ہے محشر سے، چسپیدہ ہے ساعت آخر سے. اس لیے وہ شریعت باقی ہے. یہ تھی کل کی گفتگو. اب آج آگے بڑھتے ہوئے ایک بات سب سے پہلے کہہ دینا چاہتے ہیں، اگر اس کی حفاظت کر سکو تو اپنے اوپر احسان کرو گے، اور اگر حفاظت نہ کی جا سکے اس پیغام کی تو پھر بجز اس کے کہ انسان بھول کر حیران ہو جائے، میں اس کے سوا کوئی اور حیرانی کو نہیں پاتا ہوں. جب کہا جاتا ہے کسی مسئلے کو تو غور سے سنو، سمجھو، یاد کرو، محفوظ کرو، اس لیے کہ نجی گفتگو میں یہی باتیں کام آتی ہیں، کوئی اور مدرس درس دینے والا نہیں. ہماری حد تک ایک عجیب مسئلہ ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ختمی مرتبت نے 12 برس مکے میں گزارے، 11 برس مدینے میں گزارے، 23 برس کی زندگی کو سنت کہا گیا. 23 برس کی زندگی کو سنت کہا گیا، اور ان کے ارشادات کو حدیث سے تعبیر کیا گیا، اور نصوص وہی پائے گئے جو ختمی مرتبت کی زبان سے بصورت حکم نکلے، جس کی تعداد بہت کم تھی. بقول حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، کل 19 حکم ختمی مرتبت سے ہم کو ملے، جس کی بنا پر قیاس لازم تھا تاکہ کاروبار امت کو محشر تک چلایا جائے. چنانچہ یہ کہا گیا کہ پیغمبر کے زمانے میں جو کام نہیں ہوتا تھا، اگر بعد میں شروع کیا گیا تو وہ بدعت ہے. ختمی مرتبت کے زمانے میں جو کام نہیں ہوتا تھا وہ اگر بعد میں ہو جائے تو وہ بدعت. میں یہ کل عرض کر چکا ہوں کہ ہمارے پاس دور تنزیل تو ختم ہوتا ہے ختمی مرتبت کی زندگی کے ساتھ، مگر دور تدوین جاتا ہے 260 ہجری تک، 329 ہجری تک. تو اس دور تدوین میں جتنے معصوم آئے ان کے احکام بھی نصوص قرار پائے، ان کے اقوال بھی حدیث قرار دیے گئے،
ان کی مرضی پیغمبر قرار پائی، ان کا حکم رسالت قرار پایا، ان کا فرمان شریعت قرار پایا. اس لیے ہمارے پاس بعد پیغمبر بھی اگر 329 ہجری تک کوئی کام کیا گیا تو وہ بدعت نہیں. فقہی فرق ہے. اب اس پر مباحث ہیں. یعنی سجدگاہ کے لیے حکم دیا سید الساجدین نے. یقیناً دور سرکار رسالت میں سجدگاہ کا تصور نہیں تھا، اس لیے کہ مٹی ہی کو پسند کیا گیا تھا اور مٹی ہی کے لیے حکم تھا کہ سجدہ کر. مگر چونکہ ایک معصوم کا حکم بعد میں آیا، جس کی مرضی رسول ہے، اس لیے بدعت نہیں ہے. سلام، زیارت، مجلس، بکا، یہ ساری چیزیں چونکہ ہم کو 329 ہجری تک کے لیے میسر ہو گئیں اور قیامت تک کے لیے اب ہماری حجتوں کے لیے کافی ہیں، اس لیے کسی امر کو ہماری حد تک ہم بدعت نہیں سمجھ سکتے، اس لیے کہ نفس معصوم ساتھ. یہ بات اگر ذہن میں آ گئی اور ہم نے یہاں سے اگر آج کی فکر کا آغاز کیا تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ بڑا گہرا مطالعہ کرنا ہوگا. بعد رسالت محافظان سنت کی زندگی کا، محافظان سنت کی زندگی کا گہرا مطالعہ کرنا پڑے گا، جن کے اقوال کو دیکھ کر، جن کے فقہی احکام کو دیکھ کر شیخ محمد شلتوت صدر جامع اظہر کو یہ کہنا پڑا کہ فقہ اسلامی سمجھ میں نہیں آئے گی جب تک کہ فقہ جعفری نظر میں نہ ہو. فقہ اسلامی سمجھ میں نہیں آئے گی جب تک کہ فقہ جعفری نظر میں نہ ہو. تو اس کے کیا معنی تھے؟ معنی یہ تھے کہ فقہاء اربعہ نہ تھے مگر احکام فقہی امیر المومنین دے رہے تھے. فقہاء اربعہ نہ تھے اور احکام فقہی امام حسن، امام حسین اور سید الساجدین سے صادر ہو رہے تھے. ارباب فقہ اربعہ نہ تھے لیکن امام باقر اپنی زندگی میں مسلسل فقہی مسائل بیان کر رہے تھے. امام باقر کے بعد ایک مرتبہ ارباب فقہ آئے. عالم اسلام میں فقہ آئے تو اب یہ فقہ کو اگر سوچ بھی سکتے تو بنیاد کہاں تھی؟ یہ اگر فقہ کو سوچ بھی سکتے تو بنیاد کہاں تھی؟ اسی گھرانے میں، اسی گھرانے میں بنیاد تھی. اس لیے لیا تو وہیں سے مگر اپنی مرضی سے کہیں کچھ تغیر کیا، کہیں کچھ مبدل کیا، کہیں پہلے حصے کو چھوڑ دیا، کہیں آخری حصے کو ترک کیا، اپنی ضرورت کے مطابق، اپنے مرضی کے مطابق، اپنے علم کے مطابق مسائل کو لے لیا. شیخ شلتوت کا یہ کہنا ہے کہ یہ ادھورا پن جو نظر آتا ہے یہ اس وقت تک حل نہیں.
جب تک کہ بنیادی فقہ پر نظر جب تک کہ بنیادی فقہ پر نظر نہ ہو. اور یہ وہ منزل ہے کہ جہاں صادقین کی علیہم السلام, صادقین کے معنی آپ کو معلوم ہے, یعنی جب کبھی امام باقر اور امام صادق کو ملا کے کہیں گے تو صادقین کہیں گے, جب کبھی امام کاظم اور امام تقی جواد کو ملائیں گے تو کاظمین کہیں, جب کبھی امام علی نقی اور امام حسن عسکری کو ملائیں گے تو عسکریین. یہ یاد رکھنے کی باتیں ہیں. تو دور صادقین سے لے کر دور عسکریین تک اب احکام ہی احکام ملتے چلے, نصوص ملتے چلے, جس پر میں کل کہہ چکا کہ 400 تو اصل کتابیں لکھی گئیں کہ معصوم نے کیا کہا, 4000 وہ کتابیں لکھی گئیں کہ جہاں انہوں نے اصل کو بھی لکھا, اپنے طریقے عمل کو بھی لکھا, 6600 کتابیں وہ لکھی گئیں جہاں علوم و فنون بھی آئے اور جہاں خطبے دعائیں ائمہ علیہ السلام کے ارشادات, اس دور کے حالات, مقتل, تاریخ, ان سب کو جمع کیا تو یہ عسکریین کے عہد تک 6600 کتابیں ہمارے پاس آ گئیں, جن میں سے صرف احادیث کو جمع کیا, اصول و فروع کافی, من لا یحضر, تہذیب اور استفسار میں جن کے احادیث کی گنتی میں نے کل آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہے, یہ گنتی آپ کو یاد ہونی چاہیے. اب ایسی صورت میں جبکہ اتنا بڑا سرمایہ ہمارے پاس اقوال و ارشادات سے معصوم کا جمع ہو گیا اور اس کی بنیاد پر دور تدوین کو ختم کر کے دور اجتہاد اسلامی کو شروع کیا گیا, تو اجتہاد کے لیے بڑی قوت تھی, بڑا سرمایہ تھا, بڑی طاقت تھی, ان کو کسی سے مرعوب ہونے کی ضرورت نہ تھا. مگر عالم یہ تھا کہ صاحبان اجتہاد یہ چاہتے تھے کہ جتنی بھی روایتیں معصوم سے آ رہی ہیں پھر ایک مرتبہ ان پر نظر کی جائے کہ راوی کیسے تھے. اس لیے علم رجال اپنے کمال پر پہنچا, 13,365 راویوں پر جرح کی گئی, 13,365 راویوں کے حالات زندگی ڈھونڈے گئے جنہوں نے ائمہ سے اقوال کو نقل کیا, اس میں سے 3,000 کو اس قابل پایا جن کے کلام کو قبول کیا جا سکتا, باقی کو رد کر دیا. ان 3,000 میں سے 18 وہ بزرگ نکلے کہ جن کے متعلق معصومین کے احکام ملے کہ اگر ان کا نام کسی روایت میں درمیان میں آ جائے اور یقین ہو جائے کہ انہوں نے کہا ہے تو پھر یہ نہ پوچھو کہ انہوں نے کس معصوم سے سنا. یہ ہماری بنیاد ہے علم حدیث. 18 ایسے انسان چن لیے گئے, ان کو اصحاب اجماع کہتے ہیں, یعنی یہ وہ لوگ ہیں
سارے فرق اسلامی نے ان کے ثقہ ہونے کو مان لیا, مان لیا کہ یہ 18 میں سے کوئی روایت کے درمیان اگر کسی کا نام آ جائے تو دل قوی ہو جائے کہ اب اس روایت کو یقیناً معصوم نے کہا ہے. اس لیے ان کی تعریف یہ کی گئی, اجتمعت الاصابہ على تصحیح ما یصح عنہم, جس کو یہ صحیح کر کے آگے بڑھا دیں اس پر عالم اسلام کا اجماع ہو جائے گا کہ یہ صحیح ہے, علماء اسلام کا اجماع ہو جائے گا کہ یہ صحیح ہے. ایسے 18 بزرگ نکلے, یعنی 13,365 میں سے عمل استفاء نے فقط ایک علم میں 18 کو چن لیا. تو جب انسان اپنی کاوشوں میں اتنا محتاط ہوتا ہے کہ حدیث کو جمع کرنے میں ہزاروں میں 18 کو چن لیتا ہے, تو کروڑوں بندوں میں خدا جب کسی ایک کو چنتا ہے تو اس انتخاب کا کیا کہنا. انی جاعلک للناس اماما, یہ نام یاد رکھنے کے قابل ہے. ظاہر ہے کہ میرا فریضہ ہے کہ میں ناموں کو لے لوں, اس لیے کہ تقریریں آپ سن رہے ہیں, مگر میری ظاہر ہے کہ یہ کوشش رہی ہے کہ تقریریں محفوظ بھی ہو جائیں, اس لیے اس حفاظت کے پیش نظر نام لینا ضروری ہے. اب دور صادقین میں جو اصحاب اجماع آئے, عجیب بات ہے دیکھیے, یعنی دور صادقین میں جو اصحاب اجماع آئے جنہوں نے کتابیں لکھی جن کے اصل ہیں, وہ محمد بن مسلم, زرارة بن اعین, فضیل بن یسار, ابو بصیر بختری, ہم کو مل جائے تو ہم اس کو رد نہیں کر سکتے. یعنی اگر جمیل ابن دراج نے کہا کہ معصوم کا یہ ارشاد ہے تو ہے, اگر یونس ابن عبد الرحمن نے کہا معصوم کا یہ ارشاد ہے تو ہے, محمد ابن مسلم نے کہا کہ معصوم نے یہ فرمایا ہے تو یقیناً فرمایا ہے. یہ ہیں اصحاب اجماع, اور ان سے یہ پورا سرمایہ جو ملا ہم کو اصول و فروع کافی میں, من لا یحضر میں, تہذیب میں, استفسار میں, اس میں احتیاط یہ کی گئی کہ کہیں نہ کہیں ایک ایسا راوی مل جائے کہ جس کے ثقہ ہونے پر معصوم نے گواہی دی ہو.
اتنا چن کر اتنا جانچ کر لیا اصحاب اجماع میں اصحاب اجماع میں کہ اگر آپ ذرا سی فکر کو منتقل کرنے کی کوشش کریں تو جو نام میں نے لیے ہیں اس میں حشام ابن حکم نہیں ہے اس میں زکریہ ابن آدم نہیں ہے اس میں سلمان و مقداد و بوزار و عمار یاسر نہیں ہے اس میں شہداء تف اور شہداء کربلا نہیں ہے آپ سمجھ رہے ہیں اب بزرگی ان کی کیا ہوگی اس کا اندازہ آپ کر سکتے ہیں کہ جب ان کو چن لیا تو اعتماد کیا کہ ہم ان کے حوالے کرتے ہیں ان میں سے بعض وہ ہستیاں ہیں کہ معصوم نے فرمایا کہ اگر یہ لوگ حدیث کے محافظ نہ ہوتے تو اسلام کا دین نہ پھیلتا تعریف کرتے ہو فرمایا اگر یہ محافظ نہ ہوتے تو دین اسلام نہ پھیلتا یہ حفاظت کرتے ہوئے آگے بڑھے تو ان کی حفاظت کی داد دیجئے اس لیے کہا گیا کہ مداد العلماء افضل من دماء الشہداء شہیدوں کے لہو سے علماء کی لکھنے کی سیاہی کہیں افضل ہوتی ہے اس شان سے حفاظت کی اب حفاظت کی تعریف سنیے حفاظت کی تعریف سنیے کہ جیسے کربلا کا واقعہ ہوا پوری کوشش بنی امیہ کی یہ تھی کہ مدینے سے اذہان عالم کو اور قلوب عالم کو ہٹا لیا جائے مدینے سے قلوب مسلم کو ہٹا لیا جائے مگر سید الساجدین کی دعاؤں نے اور زبور آل محمد نے سب کو اتنا جذب کر لیا تھا کہ عام انسان تو اور طرف ہیں گھر کے کام کاج کرنے والے سودا لانے والے پانی بھرنے والے صبح کو آواز تلاوت امام سن کر دروازے پر رکتے تو راستے بند ہو جاتے اس طرح سے امام علیہ السلام نے صحیفہ سجادیہ کی تکمیل فرمائی صحیفہ سجادیہ دیکھنے کو دعا ہے پڑھنے کو علم ہے سمجھنے کو معرفت کے ابواب غور کرنے کو تاریخ ہے فقہا کے لیے فقہ ہے صاحبان شریعت کے لیے احکام شریعت ہیں فلسفیانہ دماغ کے لیے فلسفیانہ مضامین موجود ہیں بندگی کا ذوق رکھنے والوں کے لیے مناجات کی لذتیں بہرحال صحیفہ سجادیہ وہ اعجاز ہے کہ جس سے پہلے کوئی اور کتاب اس شان کی عالم اسلام میں تصنیف نہیں ہوئی تھی موطأ امام مالک بھی اس کے بعد ہی لکھی گئی صحیفہ سجادیہ کو اسلام میں اولیت حاصل ہے بحیثیت ایک کتاب علم کے وگرنہ فقہی مسائل تو خود امیر المومنین تحریر فرما رہے تھے اور قطب امیر المومنین تو کوفے کی مسجد میں خود لکھے جا رہے تھے حاضرین نے اس کو جمع کرنا شروع کر دیا تھا ایسے میں جب دور سید سجاد اس کامیابی کے ساتھ ختم ہوا کہ بنی امیہ نے یہ اندازہ لگایا کہ اب اس گھرانے سے نہ ان کو قتل کرنا نہ ان کو زہر دینا کامیاب ہو سکتا ہے اور نہ ان کے گھروں کو لوٹنے سے کوئی فائدہ ہو سکتا ہے اس لیے کہ یہ لڑ جاتے ہیں قتل ہو جاتے ہیں مگر اللہ نے جو عزت دی ہے وہ برابر بڑھتی ہی جا رہی ہے اور سب کی نگاہ اسی آستانے پر لگی ہوئی ہے تو ایسے دور میں ایک مرتبہ آل محمد کے مد مقابل میں
فلسفیانہ افکار پیش کیے گئے. یہی وہ دور ہے جبکہ یونان کے فلسفے کا عربی میں ترجمہ شروع ہوا اور عرب کے فلاسفہ اب فلسفیانہ افکار پر مباحث کرنے لگے اور ایسے میں دور صادقین شروع ہوا. دور صادقین شروع ہوا, فلسفیانہ باتیں آئیں, دہریت پیدا ہوئی اور بادشاہ کی چشم و ابرو کی گردشوں میں کچھ فلسفیانہ افکار کی امداد تھی, کچھ صوفیاء کرام پر نوازش تھی. اور یہی وہ دور تھا کہ جہاں حسن بصری, جن کا انتقال 110 میں ہو چکا تھا اور جو صفین کی لڑائی سے لے کے 36 ہجری سے لے کے 110 ہجری تک برابر عالم اسلام میں دورہ کر کے ایک نئی راہ نکال رہے تھے مسلمانوں کے لیے, ایک نئی فکر دے رہے تھے مسلمانوں کو, انہوں نے اپنا جانشین سفیان ثوری کو چھوڑا اور سفیان ثوری آئے دور امام صادق میں. ان کا سن وفات 151 ہجری ہے. اور اس کے بعد ایک مرتبہ تصوف نے قوت اختیار کی, لوگوں کو اپنی طرف جلب کرنا شروع کیا, زمین دوز مکانات بنائے گئے, ذکر کے حلقے بنائے گئے, وجد و رقص و سماع کی محفلیں گرم ہوئیں اور بے اختیار کہا گیا کسی کو برا نہ کہو, سب اللہ کے بندے ہیں, سب اللہ کی مخلوق ہے, سب کچھ وہی کرتا ہے, ہم تو مشین کی طرح سے کام کرتے ہیں اس لیے کہ مؤثر وہی ذات ہے. ایسے میں یہ فکر آگے بڑھی اور ہر امام کے ذات ہے, ایسے میں یہ فکر آگے بڑھی اور ہر امام کے دور میں ایک بہت ہی بلند مرتبہ صوفی سامنے لایا گیا. چنانچہ ہم نے دیکھا کہ سفیان ثوری کے بعد معروف کرخی آئے, ان کا سن وفات 234 ہجری تھا. معروف کرخی کے بعد سری سقطی آئے, ان کا سن وفات 251 ہجری تھا. اس کے بعد بایزید بستامی آئے, ان کا سن وفات 264 ہجری تھا. یہ عسکریین کے ہم عصر تھے اور اس کے ساتھ عسکریین کے زمانے کو دیکھا تھا جنید بغدادی نے, جن کا سن وفات 298 ہجری تھا. اور زمانہ غیبت صغرا میں منصور حلاج آئے, ان کا سن جو جس پر دار پہ لٹکایا گیا وہ 309 ہجری تھا. 329 ہجری میں ہمارے اصول و فروع کافی کی تکمیل ہوئی, صوفیاء کرام ادھر سفارا تھے, فلسفیان اسلام ادھر سفارا تھے, ادھر ناؤسی فرقہ پیدا ہو گیا. انہوں نے کہا کہ امام صادق پر امامت ختم ہو گئی, اب قیامت میں پھر وہی ظہور فرمائیں گے. ناؤسی فرقہ آگے بڑھ گیا, افتحی فرقہ پیدا ہو گیا. انہوں نے کہا عبداللہ افتح امام جعفر صادق کے بعد امام ہیں. اسماعیلی فرقہ پیدا ہو گیا, انہوں نے کہا امام جعفر صادق کے بعد ان کے بڑے بیٹے اسماعیل امام ہیں. واقفیہ پیدا ہو گیا, انہوں نے کہا کہ امام کاظم کے بعد اب امامت آگے نہیں بڑھے گی. نصیریہ پیدا ہو گئے, محمد ابن نصیر نے دعویٰ کیا کہ امام علی نقی خدا ہیں اور میں ان کا وزیر ہوں, میں ان کا سفیر ہوں, میں ان کا نبی ہوں. ایسے میں حلاجیہ فرقہ پیدا ہو گیا اور انہوں نے کہا کہ ہم نیابت امام کا کام اپنے ذمے لیتے ہیں. ادھر فرقے بن رہے تھے, ادھر صوفیہ کام کر رہے تھے, ادھر فلسفی کام کر رہے تھے اور ادھر امامت مستحکم. اب آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کے امام نے کتنی زحمتیں جھیلی ہیں, آپ کے ائمہ نے کیا کیا زحمتیں اٹھائی ہیں.
فقط قید و بند ہی کی زحمتیں نہیں، فقط یہی نہیں کہ کوئی کہہ دے کہ زہر دیا گیا، فقط یہی نہیں کہ کوئی کہہ دے اسیر کر لیا گیا، نہیں، ہر منزل پر فکر کو دیکھنا تھا کہ کہیں عالم اسلام کروٹ نہ لے، کہیں ایسا نہ ہو کہ مسلمان کسی منزل پر مبتلا نہ ہو جائیں۔ تو ایک بات سن لیجئے، اگرچہ فقہائے اربع نے اسلام کی بڑی خدمت کی ہے، میں اس کا اعتراف کرتا ہوں، مگر یہ تمام ایلیمنٹس، یہ تمام عناصر جب پیدا ہوئے تو فقط محمد کا ایک گھرانہ تھا جس نے یہ طے کر لیا کہ ہم پر اس باغ کی آبیاری اور اس کی حفاظت لازم ہے، اس کے رکھوالی ہم ہیں۔ تو آج بھی اس باغ میں جو بہار نظر آ رہی ہے وہ فاطمہ زہرا کے پھولوں کی وجہ سے۔ تمام حیرانیوں میں، ان تمام دشواریوں میں ایک سفینہ آل محمد تھا جو آگے بڑھتا چلا جا رہا تھا، اور حوادث کی طوفان خیز موجیں طوفان نوح کی طرح مسلسل اپنے تھپیڑوں سے اس کشتی کو نقصان پہنچانا چاہتا تھا، لیکن بچنا تھا اسی سفینے کو، اور وہی سفینہ اسلام کو بچا لے گیا۔ آج جتنے مکاتب فقہی اسلام میں باقی ہیں وہ سب اسی گھرانے کی وجہ سے ہیں، اسی گھرانے کی وجہ سے ہیں۔ اس لیے شیخ شلتوت نے کہا کہ اگر فقہ جعفری کو کوئی نہ سمجھ سکے تو وہ فقہ مکاتب اسلامی کو سمجھ نہ سکے گا۔ یہ امور تو اب ہم اس منزل پر پہنچ گئے گفتگو کے دوران میں ان امور پر روشنی ڈالتے ہوئے کہ اتنے تمام متضاد عناصر پیدا ہوتے چلے، اور ادھر ختمی مرتبت کی ایک حدیث سب کو پریشان کیے جا رہی تھی کہ بارواں آ رہا ہے، بارواں آ رہا ہے، وہ زمین کو عدل و داد سے معمور کر دے گا، ظلم کا خاتمہ ہو جائے گا، حدیث مسلم تھی۔ تو ایک طرف آسانی سے اقتدار پر آنے والے یہ تمنا کر رہے تھے کہ ہم خود کیوں نہ اعلان کر دیں کہ ہم ہی وہ بارہویں ہیں، دوسری طرف یہ کوشش حکومت کی طرف سے تھی کہ اس آنے والے کو روکو۔ یہی بات تھی کہ امام محمد تقی جواد نے آہستہ آہستہ ملنا جلنا کم کر دیا تھا۔ امام علی نقی نے اکثر و بیشتر اوقات اپنے آپ کو گوشہ نشین رکھا، بہت کم باہر آتے تھے۔ امام حسن عسکری مطلقاً باہر نہیں آئے سوا دو مرتبہ کے، تاکہ آہستہ آہستہ قوم عادی ہو جائے زمانہ غیبت کی، اور تین ائمہ نے اس کی تیاری کی تاکہ دنیا حیران نہ ہو کہ اکائک غیبت کیسے واقع ہو گئی۔ اب اس منزل پر ایک بات اور رہی جاتی ہے میرے سلسلہ کلام میں، وہ یہ کہ اگر تاریخیں پھر آپ کو یاد ہیں تو امام رضا کی شہادت کا سن 203 ہجری ہے، امام تقی جواد کا سن شہادت 220 ہجری ہے۔ یعنی آپ کو معلوم ہوگا کہ کل عمر امام تقی جواد کی 25 برس کی۔ اب امامت کے سلسلے میں دو امام آپ کو ایسے ملیں گے جو انتہائی کم سنی کے عالم میں دنیا سے رخصت ہوئے،
پہلا امام امام تقی جواد ہے جن کا سن کل 25 برس کا تھا مگر جو ذمہ داریاں اس امام پر ڈالی گئیں اس کا اندازہ اس سے ہو سکتا ہے کہ جب طوس سے یہ خبر آئی کہ امام رضا کو زہر دے دیا گیا تو 8واں برس تھا امام تقی جواد کا جب امامت کی مسند پر تشریف فرما ہوئے اور علماء مدینہ نے امتحان کی خاطر 8 دن میں امام سے 30,000 سوالات کیے اور امام نے 30,000 سوالات کے وہی جواب دیے جو امام رضا نے دیے تھے یا امام جعفر صادق نے دیے تھے یا امام باقر نے دیے تھے تاکہ دنیا جان لے کہ امام کی نہ کم سنی کی وجہ سے فرق ہوتا ہے نہ وہ کبیر السن ہو تو فرق ہوتا ہے یہ سب کے سب علم میں برابر ہوتے ہیں امام تقی جواد کی شہادت 220 میں ہوئی اور امام علی نقی 254 میں شہادت پائے آپ کا سن شہادت کے وقت 42 برس کا تھا 42 برس کا تھا اور ایسے میں امام حسن عسکری تشریف فرما ہوئے امام حسن عسکری کا کل سن اقدس 28 برس کا ہے دادا 25 سال میں قضا کر گئے پوتے کو وقت 28 برس کا ملا دنیا میں جس میں امامت 6 برس کی مگر یہ وہ 6 برس تھے جیسے علی کے قدر کے 4 سال یعنی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ رہتی دنیا تک کے لیے امام حسن عسکری نے اپنے 6 برس کی مدت امامت کے کیے ہوئے اور بجا لائے ہوئے میں امام حسن عسکری کسی فرما ہوئے امام حسن عسکری تھا اور ایسے میں امام حسن عسکری تشریف فرما ہوئے امام حسن عسکری کا کل سن اقدس 28 برس کا ہے دادا 25 سال میں قضا کر گئے پوتے کو وقت 28 برس کا ملا دنیا میں جس میں امامت 6 برس کی مگر یہ وہ 6 برس تھے جیسے علی کے قدر کے 4 سال یعنی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ رہتی دنیا تک کے لیے امام حسن عسکری نے اپنے 6 برس کی مدت امامت کے کیے ہوئے اور بجا لائے ہوئے خدمات کو دنیا پر مسلط کر دیا اور اجتہاد کے لیے دروازہ کھول دیا کہ ہاں اب ان نصوص کی بنا پر اجتہاد کیا جائے جہاں جہاں کوئی مسئلے میں شک باقی رہ جاتا تھا عام حکم تھا کہ مجھ سے پوچھ لیا جائے جہاں جہاں یہ کہا جاتا تھا سمجھا جاتا تھا کہ یہ مسئلہ صاف نہیں ہوا ہے لوگ آ کے پوچھ لیتے تھے مطلب یہ فقط علی ہی نے کوفے کے منبر پر آواز نہیں دی تھی سلونی کی ہر امام نے آواز دی ہے سلونی قبلان تفقدونی کی کہ سوال کر لو ہم سے ایسا نہ ہو کہ ہم تم میں سے ہٹ جائیں اس طرح سے امام حسن عسکری سے مسلسل سوالات ہوئے فقہ جعفری میں مسائل دیت جتنے ہیں اس میں اکثر و بیشتر مسائل امام ابو محمد حسن عسکری سے منسوب ہیں کہ آپ نے دیت کے احکام کے تمام طریقوں کو اور اس کے جوابات کو معین کیا اور احکام واضح فرمائے ان حالات میں یہ دور تدوین ختم ہوا دور تدوین ختم ہوا یہ ہماری دوسری تقریر خاتمے پہ پہنچ رہی ہے مگر سیری اس لیے نہیں ہوئی کہ ابھی ہم یہ نہ بتلا سکے کہ اس میں وہ حضرات
کہ جن کے ذمے امام نے اپنے ارشادات کی حفاظت کا کام کیا تھا ان کا کیا عالم تھا کتنی تقریریں چاہیے کہ میں ان 18 اصحاب کی زندگیوں کو آپ کے سامنے رکھوں کہ محمد ابن ابی عمیر کون تھے حسن ابن محبوب کون تھے محمد ابن مسلم کون تھے فضائل ابن یسار کون تھے ان کی زندگیاں کیا تھیں ان کی تاریخیں کیا تھیں اللہ اکبر یہ وہ بزرگ تھے کہ اگر امام کی محفل میں آ جاتے تو امام تعظیم کو کھڑا اللہ اللہ کیا کہنا یہ وہ بزرگ تھے کہ جب مدینے سے ایک مرتبہ امام باہر جانے لگے تو لوگوں نے کہا آپ جا رہے ہیں ہم مسائل کو کس سے پوچھیں ارشاد فرمایا محمد ابن مسلم سے پوچھو ایسے کو کہ جس کو اپنے علم کی جگہ مناسب سمجھ رہے تھے کہ اس سے پوچھو اپنے احادیث کا خزانہ امام نے سپرد کیا تھا تو یہ وہ ہستیاں تھیں کہ جن ہستیوں کے وجود سے آج ہم تک احکام پہنچے اور ان احکام کی بنا پر ہم دین حق میں ایک قوت پاتے ہیں خصوصیت کے ساتھ دسویں امام کی زندگی کہ جن کو ذرا سی مہلت زیادہ مل گئی تھی وہ غور کے قابل ہو جاتی ہے یعنی امام ابو الحسن ثالث علی نقی صلوات اللہ جیسا کہ میں نے کہا 254 ہجری آپ کا سن وفات ہے 42 برس آپ کی عمر ہے اور پھر اس کے ساتھ آپ کو معلوم ہے کہ بالکل باپ کی طرح سے امام علی نقی بھی 8ویں برس میں امام ہوئے ہیں اور 34 برس آپ کا دور امامت جیسا کہ میں عرض کر چکا 220 میں امام تقی کی شہادت ہے 254 میں امام علی نقی کی شہادت ہے یہ 34 سال اور 8ویں سال امامت لیکن دور امام علی نقی ہی میں نواب معین کر دیے گئے کہ کوئی راست امام سے نہ ملے یہ نواب اربعہ کا زمانہ شروع ہوا جن کی زیارت آپ بغداد میں کرتے ہیں یہ وہ نواب ہیں کہ جو صاحبان اسرار امامت رہے ہیں ان کو امام نے اپنے اسرار کا مل بنایا ہے اس لیے ہمارے علماء رجال نے کہا کہ ان کو ثقہ یا غیر ثقہ کی فہرست میں گن ہی نہیں سکتے بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جیسے سلمان و بوزر کا درجہ ہے اسی طرح سے نواب اربعہ کے مدارج ہیں تو نواب نے کام شروع کر دیا اور امام علی نقی کو بلوا لیا گیا مدینے سے سامرہ زیارت کرنے والے جانتے ہیں کہ یہ امام سامرے میں دفن ہے عسکریین دونوں سامرے میں دفن ہیں خدا آپ کو ایک مرتبہ پھر اس جگہ کی زیارت نصیب کروائے اور آپ اپنی آنکھوں سے اس جلال کو دیکھیں کہ جس جلال کو ایک دن بنی عباس کے ایک بادشاہ نے دیکھا جا کے روزے کو اور کہا کہ یہ کس کا روزہ ہے کہ یہ علی نقی کا ہے یہ حسن عسکری کا ہے تھوڑی دیر کے بعد وہ اور آگے چلا جا کے اس نے کچھ کھنڈر دیکھے کہا یہ کس کے مکانات ٹوٹے پڑے ہیں کہا یہ متوکل کا گھر ہے تو اس نے کہا تم نے دیکھا شاہی کا یہ درجہ ہے آل محمد کے طرح تو
تو متوکل کا دور تھا اور متوکل پوری کوشش کر رہا تھا کہ کسی صورت قبر حسین کو توڑ دیا جائے اور یہ سن تھا 234 ہجری کا جبکہ اس نے احکام صادر کر دیے کہ کربلا میں زمین زراعت کے لیے سب کو تقسیم کر دی جائے قبروں پر ہل چلا دیے جائیں وہاں کاشتکاری ہو اور زراعت پیشہ لوگوں کو زمینیں بانٹ دی جائیں لوگوں نے آ کے سامرہ میں فریاد کی امام نے کہا میں قطعاً یہ حکم نہیں دوں گا کہ تم میں سے کوئی بادشاہ وقت کے خلاف بغاوت کرے البتہ میں تم سے اتنی خواہش کرتا ہوں کہ میں تم کو زیارت لکھواتا ہوں یہ زیارت اپنے اپنے گھروں میں پڑھا کرو یہ زیارت جامعہ ہے جو امام علی نقی نے تحریر فرمائی آج شب جمعہ ہے کوشش کرو گھر جا کر کہ ایک مرتبہ سرسری طور پر کم از کم یہ زیارت جامعہ پڑھی جائے اس میں امام نے بتلایا کہ امام کا مقام کیا ہوتا ہے یعنی یہ بتلایا کہ قبر کے ٹوٹنے یا بننے پر نظر نہ ڈالو تم اپنے دل کی قبر کو مضبوط کرو یہ امام دل میں سو رہا ہے یہ امام دل میں تمہارے دفن ہے اس لیے اس قبر کے استحکام کی فکر کرو خدا اس کا محافظ ہے خدا بنا دے گا متوکل کو بڑا ناگوار گزرا کہ امام نے زیارت جامعہ کو عام کر دیا ہے السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ وموضع الرسالہ ومختلف الملائکہ وہ مشہور زیارت ہے جس میں آل محمد کے پورے فضائل درج ہیں بکم فتح اللہ وہ بکم یختم اللہ نے تم سے ابتدا کی ہے اللہ تمہیں پر کائنات کو ختم کر دے گا تمہاری ہی وجہ سے ابر برستا ہے تمہاری ہی وجہ سے ابر تھمتا ہے ہمارا حساب تمہاری بارگاہ میں ہوگا ہماری حاضری تمہارے سامنے ہوگی یہ سب امام کے الفاظ ہیں اور یہ اصل ہے یعنی اس میں کسی اور کا دخل نہیں ہے یہ امام کے الفاظ ہیں زیارت جامعہ کی تلقین کی متوکل کو ناگوار گزرا چاہتا تھا کہ کسی صورت اہالیاں نے سامرہ کی نگاہوں میں امام کی توہین ہو جائے وہ مشہور واقعہ آپ سب کو یاد ہوگا کہ ایسے ہی دور میں متوکل کے جسم پر رگ اکھل پر مرض سرطان پیدا ہو گیا اس کی ماں نے ہزار علاج کیے مگر وہ اچھا نہیں ہوا اس نے امام کی خدمت میں معروضہ کیا کہ فاطمہ کے لال آخر ماں کا کلیجہ رکھتی ہوں آپ کچھ علاج ایسا کریں کہ یہ میرا بچہ بچ جائے امام نے نسخہ لکھا وہ مشہور نسخہ کہ بکری کی مینگنیاں گلاب میں حل کر کے زخم پر باندھ دی جائیں چنانچہ دربار میں یہ نسخہ پڑھا گیا اور جیسے ہی یہ نسخہ پڑھا گیا حکما نے قہقہے لگائے مگر متوکل کی ماں کو ضد تھی کہ یہ نسخہ برابر عمل میں لایا جائے گا چنانچہ نسخہ عمل میں لایا گیا اور 11th دن متوکل کا زخم پھٹا اور کچھ دنوں کے بعد وہ مندمل ہوا اس میں پھر نشان تک نہیں رہا متوکل کی والدہ نے امام کی خدمت میں 10,000 دینار بطور تحفے کے پیش کیے سرے پر مہر لگا دی امام کا ایک چھوٹا سا گھر تھا سرہ منرہ میں جس کے 2 کمرے تھے آل محمد نے اپنی پوری تاریخ میں کل 2 گھر بنائے ایک علی نے کوفے میں گھر بنایا تھا ایک امام علی کے نقی نے سامرے میں گھر بنایا تھا اور وہ بھی اس وجہ سے گھر بنایا تھا کہ بادشاہ نے بڑی سختی کی تھی کہ میں تجدید آبادی کا کام کر رہا ہوں تم اپنا گھر یہاں بناؤ امام نے اس گھر کو بنایا تھا ایک ٹوٹا سا بوریا تھا
ایک پھٹی ہوئی چٹائی تھی، امام اسی پر نماز پڑھتے تھے، وہیں وہ سرہ